کبھی یہ دعا کہ وہ میرا ہے فقط میرا، کبھی یہ ڈر کہ وہ مجھ سے جدا تو نہیں، کبھی یہ دعا کہ اسے مل جائے سارے جہاں کی خوشیاں، کبھی یہ خوف کہ وہ خوش میرے بنا تو نہیں، کبھی یہ تمنا کہ بس جاؤں اس کی نگاہوں میں، کبھی یہ ڈر کہ اس کی نگاہوں کو کسی نے دیکھا تو نہیں، کبھی یہ خواہش کہ زمانہ ہو منتظر اس کا، کبھی یہ وہم کہ وہ کسی سے ملا تو نہیں، کبھی یہ آرزو کہ وہ جو مانگے مل جائے اسے، کبھی یہ وسوسہ کہ اس نے میرے سوا کچھ مانگا تو نہیں، کبھی یہ دعا کہ وہ میرا ہے فقط میرا، کبھی یہ ڈر کہ وہ مجھ سے جدا تو نہیں۔